بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا ہوا السمیع البصیر صدق اللہ العظیم قرآن مجید میں اجمالی طور پر معراج شریف کا واقعہ بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصا تک سفر کرایا جس کے گردہ گرد ہم نے برکتیں رکھی ہے تاکہ ہم اسے اپنی آیات یعنی نشانیاں دکھائے بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے یہ صورت الاسراء کی پہلی آیت ہے اس میں اس بات کی تصریح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے لے کر مسجد أقصى تكسير کرائی أور سورة النجم كي آية عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آية آيات ربه الكبرى أسم تسريحي کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عالم بالا میں اللہ تعالیٰ کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی مسجد حرام حرام کا لفظ اس کا معنی ہے محترم مسجد حرام اس مسجد کا نام ہے جو کعبہ شریف کے چاروں طرف ہے اور بعض مرتبہ حرم مکہ پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللین آہ تم عند المسجد الحرام آیت کریمہ کو لفظ سبحان اللہ سے شروع فرمایا ہے اس میں ان کم فہموں کے خیال اور گمان کی تردید ہے جو اس واقعے کو محال اور ممتنع سمجھتے ہیں اور اب بھی بعض جاہل ایسا خیال کرتے ہیں یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی قدرت عظیمہ میں شک کرتے ہیں ان کی تردید کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ جل شانہ کو سب کچھ قدرت ہے وہ کسی بھی چیز سے عاجز نہیں ہے وہ جو چاہتا ہے کر سکتا ہے وہ ہر نقص اور ہر عیب سے پاک ہے اس کی قدرت کاملہ ہے کوئی چیز اس کے لیے باری نہیں اور اسراب ہی جو فرمایا تو اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان عبدیت کو بیان فرمایا ابدیت بہت بڑا مقام ہے اللہ کا بندہ ہونا بہت بڑی بات ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنا بندہ بنا لیا اور یہ اعلان فرما دیا کہ وہ ہمارا بندہ ہے تو اس سے بڑا کوئی شرف نہیں اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ احبلسما اللّہ عبد اللّہ و الرحمن کہ اللہ کو سب سے زیادہ پیارا نام عبداللہ اور عبدالرحمن ہے ایک مرتبہ ایک فرشتہ حاضر خدمت ہوا اس نے عرض کیا کہ آپ کے رب نے سلام فرمایا ہے اور فرمایا ہے کہ اگر تم چاہو ابدیت والے نبی بن جاؤ اور اگر چاہو تو بادشاہت والے نبی بن جاؤ تو آپ نے مشورہ لینے کے لیے جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا تو انہوں نے توازو اختیار کرنے کا مشورہ دیا تو آپ نے جواب دیا کہ میں عبدیت والا نبی بن کر رہنا چاہتا ہوں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ حدیث کی راویہ ہے انہوں نے بیان کیا کہ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکیا تک لگا کر کانا نہیں کہتے تھے آپ فرماتے تھے کہ میں ایسے کہتا ہوں جیسے بندہ کہتا ہے اور ایسے بیٹھتا ہوں جیسے بندہ بیٹھتا ہے سبحان الدی اسرا بددی تو ابدی لانے میں ایک حکمت یہ بھی ہے کہ واقعے کی تفصیل سن کر کسی کو یہ وہم نہ ہو جائے کہ آپ کی حیثیت عبدیت سے آگے بڑھ گئی اور آپ کی شان میں کوئی ایسا اعتقاد نہ کر لے کہ مقام عبدیت سے آگے بڑھا کر اللہ کی شان الوحیت میں شریک قرار دے دے جیسے نسوارا نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں غلو کر کے گمراہی اختیار کی اور گمراہ ہوئے اسی طرح کوئی گمراہ کوئی گمراہی امت محمدیہ علیہ السلاۃ والسلام میں نہ آ جائے قرآن و مجید میں اس کی تصریح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک رات مسجد حرام سے لے کر مسجد اقساء تک سیر کرائی مسجد حرام سے لے کر مسجد اقسا تک مسجد اقساء مسجد بیت المقدس کا نام ہے جو شام میں ہے لفظ اقساء ابعد یعنی زیادہ دور والی چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے مسجد اقساع کو اقساء کیوں کہا جاتا ہے تو اس کے بارے میں کئی اقوال ہے صاحب روح المعانی لکھتے ہیں چونکہ وہ حجاز میں رہنے والوں سے دور ہے اس لیے اس کی صفت اقسال آئی گئی اور ایک قول یہ ہے کہ جن مساجد کی زیارت کی جاتی ہے ان میں وہ سب سے زیادہ دور ہے کوئی شخص مسجد حرام سے روانہ ہو تو پہلے مدینہ منورہ سے گزرے گا پھر بہت دن کے بعد مسجد پہنچے گا جب اونٹوں پر سفر ہوتے تھے تو مسجد حرام سے مسجد اقساء تک چالیس دن کا سفر ہوتا تھا اور ایک قول یہ ہے کہ مسجد اقسا اس لیے کہا گیا کہ وہ گندی اور خبیص چیزوں سے پاک ہے مسجد اقساء کے بارے میں اللہ حولہو فرمایا یعنی جس کے چاروں طرف ہم نے برکت دی ہے یہ برکت دین اعتبار سے بھی ہے اور دنیاوی اعتبار سے بھی دین اعتبار سے تو یوں ہے کہ بیت المقدس حضرات انبیاء کرام علیہ علیہم السلام کی عبادت گاہ ہے اور ان حضرات کا قبلہ ہے اور وہ ان تین مساجد میں سے ہے جن کی طرف سفر کرنے کی اجازت دی گئی ہے اور چاروں طرف حضرات انبیاء کرام علیہ علیہم السلات السلام مدفون ہے اور دنیاوی اعتبار سے اس لیے بابرکت ہے کہ وہاں پر انہار اور اشجار بہت ہے یعنی بہت سی نہریں ہیں اور درختیں ہیں خاص کر کھجور کی لنوریہ آیات نا تاکہ ہم اپنے بندے کو اپنی آیات یعنی عجائب قدرت دکھائیں ایک رات میں اتنا لمبا سفر ہو جانا اور حضرات انبیاء کرام علیہ السلات والسلام السلام سے ملاقاتیں ہونا ان کی امامت کرنا اور راستے میں بہت سی چیزیں دیکھنا یہ سب آ جائے بات قدرت میں سے تا ان نہ السمیع البیر بلا شب اللہ تعالیٰ سننے والا دیکھنے والا ہے صاحب معالم التنزیل لکھتے ہیں کہ اسمی فرما کر یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ دعاؤں کا سننے والا ہے اور البصیر فرما کر یہ ظاہر فرما دیا کہ وہ سب کچھ دیکھنے والا ہے اور رات کی تاریکیوں میں حفاظت کرنے والا ہے صورت الاسراء میں مسجد اقصا تک سفر کرانے کا ذکر ہے اور احادیث مبارکہ میں آسمانوں پر جانے بلکہ صدرت المنتہا بلکہ اس سے بھی اوپر تک تشریف لے جانے کا ذکر ہے اہل سنت والجماعت کا یہی مذہب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک ہی رات میں مسجد حرام سے مسجد اقساط تک اور پھر وہاں سے ساتویں آسمان ساتویں آسمان تک اوپر سیر کرائی پھر اسی رات میں واپس مکہ معظمہ پہنچا دیا اور یہ آنا جانا سب حالات بے بی حالت بیداری میں تھا اور جسم اور روح دونوں کے ساتھ تھا حدیث شریف کی کتابوں میں واقع معراج تفصیل سے مذکور ہے معراج کو اسرا بھی کہا جاتا ہے قرآن و مجید میں سبحان لدی اسرا ابدی فرمایا ہے اور حادیثی مبارکہ میں آسمانوں پر تشریف لے جانے کے بارے میں ثم اور جبی فرمایا ہے اس لیے جی اس مقدس واقعے کو اسرا اور معراج دونوں ناموں سے یاد کیا جاتا ہے صحیح ہے مسلم میں حضرت انس ابن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے پاس ایک بوراخ لایا گیا جو لمبا سفید رنگ کا چوپایا تھا اس کا قد گدے سے بڑا اور خچر سے چھوٹا تھا وہ اپنا قدم وہاں رکھتا تھا جہاں تک اس کی نظر پڑتی تھی میں اس پر سوار ہوا یہاں تک کہ میں بیت المقدس تک پہنچ گیا میں نے اس برا کو اس حلقے سے باندھ دیا جس سے حضرات انبیاء کرام علیہ علیہم السلام باندھا کرتے تھے پھر میں مسجد میں داخل ہوا اور اس میں دو رکاتیں پڑی پھر میں مسجد سے باہر آیا تو جبرائیل جبرائیل امین میرے پاس ایک برتن میں شراب اور ایک میں برتن میں دودھ لے کر آئے تو میں نے دودھ لے لیا تو اس پر جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ آپ نے فطرت کو اختیار کر لیا پھر ہمیں آسمان کی طرف لے جایا گیا پہلے آسمان میں حضرت آدم علیہ السلام اور دوسرے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور یا علیہ السلام اور تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ السلام اور چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام اور پانچویں آسمان پر حضرت حارون علیہ السلام اور چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقاتیں ہوئی اور سب نے مرحبا کہا اور ساتویں آسمان میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی ان کے بارے میں آپ صلی اللہ وسلم نے بتایا کہ وہ بیت المعمور سے ٹیک لگائے ہوئے تشریف فرماتے اور یہ بھی بتایا کہ بیت المعمور میں روزانہ ستر ہزار فرشتے داخل ہوتے ہیں جو دوبارہ اس میں لوٹ کر نہیں آتے پھر مجھے صدرت المنتہا تک لے جایا گیا اچانک دیکھتا ہوں کہ اس کے پتے اتنے بڑے بڑے ہیں جیسے ہاتھی کے کان ہوں اور اس کے پل اتنے بڑے بڑے ہیں جیسے مٹکے ہوں جب صدرت المنتہا کو اللہ کے حکم سے ڈانکنے والی چیز نے ڈانک لیا تو اس کا حال بدل گیا اللہ کی کسی بھی مخلوق میں اتنی طاقت نہیں کہ اس کے حسن کو بیان کر سکے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ کی روایت میں ہے کہ صدرت المنتا کو سونے کے پروانوں نے ڈانک رکھا تھا مسلم شریف میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت مجھ پر اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کی وحی فرمائی جن کی وحی اس وقت فرمانا تھا اور مجھ پر رات دن میں روزانہ پچاس نمازیں پڑھنا فرض کی گئی میں واپس اترا اور جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پر میرا گزر ہوا تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کے عرب نے آپ کی امت پر کیا فرض کیا تو میں نے جواب دیا پچاس نماز فرض فرمائی تو انہوں نے کہا کہ آپ واپس جائیے اپنے عرب سے تخفیف یعنی کمی کا سوال کیجئے کیونکہ آپ کی امت اس کی طاقت نہیں رکھ سکتی میں بنی اسرائیل کو آزما چکا ہوں آپ نے فرمایا میں اپنے عرب کی طرف واپس لوٹا اور عرض کیا ہے میرے رب میری امت پر تخفیف فرما دیجئے چنانچہ پانچ نمازیں کم فرما دی میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے پھر گزرا تو اس نے بتایا میں نے بتایا کہ پانچ نمازیں کم کر دی گئی انہوں نے کہا کہ آپ کی امت اس کی طاقت نہیں رکھ سکتی آپ اپنے رب سے رجوع کیجئے اور تخفیف کا سوال کیجئے آپ نے فرمایا کہ میں بار بار واپس ہوتا رہا کبھی موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتا کبھی بارگاہ لاہی میں حاضری دیتا یہاں تک کہ پانچ نمازیں رہ گئیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے محمد یہ روزانہ دن رات میں پانچ نمازیں ہیں ہر نماز کے بدلے دس نمازوں کا ثواب ملے گا لہٰذا یہ ثواب میں پچاس نمازیں ہی ہے جو جو شخص جو شخص کسی نیکی کا ارادہ کرے گا پھر اسے نہ کرے گا تو اس کے لیے محض ارادے کی وجہ سے ایک نیکی لکھ دی جائے گی اور جس شخص نے ارادہ کرنے کے بعد عمل بھی کر لیا تو اس کے لیے دس نیکیاں لکھ دی جائیں گی اور جس شخص نے کسی برائی کا ارادہ کیا اور اس پر عمل نہ کیا تو کچھ بھی نہیں لکھا جائے گا اور اگر اپنے ارادے کے مطابق عمل کر لیا تو ایک ہی گناہ لکھا جائے گا آپ نے فرمایا پھر میں نیچے واپس آیا اور موسیٰ علیہ السلام تک پہنچا اور انہیں بات بتا دی تو انہوں نے کہا کہ واپس جاؤ اپنے رب سے کمی کا سوال کرو میں نے کہا کہ میں بار بار اپنے بارگاہ کی اپنے رب کی بارگاہ میں مراجعت کر رہا ہوں یہاں تک کہ اب مجھے شرم آتی ہے صحیح مسلم شریف میں ہے کہ بروایت حضرت ابو حریرہ کہ میں نے اپنے آپ کو حضرات انبیاء کرام علیہم السلام والسلام کی جماعت میں دیکھا اسی دوران میں نماز کا وقت ہو گیا جب میں نماز سے فار ہوا تو کسی کہنے والے نے کہا ہے محمد یہ دوزخ کا داروغہ ہے اس کو سلام کیجئے میں اس کی طرف متوجہ ہوا تو اس نے خود سلام کر لیا یہ بات جو ہے یہ بیت المقدس میں امامت فرمانا یہ آسمانوں پر تشریف لے جانے سے پہلے کا واقعہ ہے حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر صفحہ نمبر چھ جیل تین میں حضرت انس ابن مالک رضی روح کی روایت جو بحوال ابن, ابن ابی حاتم نقل کی ہے اس میں یوں ہے کہ ابھی بیت المقدس ہی میں تھے کہ بہت سے لوگ جمع ہو گئے ایک آزان دینے والے نے آزان دی اس کے بعد ہم صفحے بنا کر کھڑے ہو گئے انتظار میں تھے کہ کون امام بنے گا جبرائیل علیہ السلام نے میرا ہاتھ پکڑ کر آگے بڑھا دیا اور میں نے حاضرین کو نماز پڑھا دی جب میں نماز سے فار ہوا تو جبرائیل نے کہا ہے محمد آپ جانتے ہیں کہ آپ کے پیچھے کن حضرات نے نماز پڑھی ہے میں نے کہا کہ نہیں یعنی جن حضرات انبیاء علیہ السلام سے پہلے ملاقات ہو چکی تھی ان کے علاوہ بھی بہت سے حضرات نے آپ کی اقتداء میں نماز پڑھی تھی اور سب سے تعارف نہیں ہوا تھا اس لیے یوں فرما دیا کہ میں ان سب کو نہیں جانتا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا جتنے بھی نبی اللہ تعالی نے مبعوث فرمائے ہیں ان ان سب نے آپ کے پیچھے نماز پڑھی اس کے بعد آسمانوں پر جانے کا تذکرہ ہے تو اس کو انشاءاللہ اندہ فرصت میں بیان کریں گے عما علينہ البلاغ